میری نظر میں خدائی، میری نظر میں خدائی ہے سب میری نظر میں خدائی، میری نظر میں خدائی ہے سب غلام علی، بے شک بے شک جبھی جان بس مقام علی، علی چلاتا ہے خالق کی کل خدائی کو، علی چلاتا ہے خالق کی کل خدائی کو، جہاں خدا ہے وہاں پر، جہاں خدا ہے وہاں پر ہے انتظار علی کے ہاتھوں سے ملتا ہے سب کو رزق خدا، علی کے ہاتھوں سے ملتا ہے سب کو رزق خدا، خدائی پر فقط دعا میں علی، خدا رسول کا نبی بس مکان علی، علی وہ نکتا ہے جس پر خدائی قائم ہے، اسی لیے تو خدا ہے، اسی لیے تو خدا ہے شریک نام علی، بس مقام علی ماشاءاللہ، علی نے ورثے میں پایا بس مقام علی، علی کے در سے ملا جو